بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی على رسوله الكریم السلام علیکم پیارے دوستو علم نافع چینل میں آپ کو خوش آمدید میرا نام محمد احسان اللہ سجاد ہے اور سلسلے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ویڈیو میں ہم قبیل قریش کی شاخ بن مخزوم اور ولید بن مغیرہ کے خاندان کے بارے میں بات کریں گے دوستو بنو مخزوم جو مخزوم بن یقضہ بن مرہ کی آل اولاد کو کہتے ہیں قبیلہ قریش کی اہم ترین شاخوں میں سے ایک شاخ تھی خرابت اور رشتہ داری کے لحاظ سے ان کے سب سے قریب بنو تیم بن مرہ تھے یہ دونوں قبائل مرہ بن کع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شجر نصب سے ملتے ہیں اور مرہ بن کعب آپ کے ساتویں جد تھے ظہور اسلام سے قبل یہ قبیلہ قریش کے تین انتہائی باثر اور طاقتور بتون میں سے ایک تھا اگرچہ شرافت اور عزت میں یہ قبیلہ بنو و حاشم اور بنو میہ کے برابر نہیں مانا جاتا تھا تاہم اس قبیلے کا اثر و رسوخ بھی ان کی طرح تمام قریش اور دیگر عرب میں نمایاں تھا مکہ کی ریاست میں جہاں قریش نے مختلف ریاستی منصب مختلف خاندانوں میں تقسیم کر رکھے تھے ان میں بنو مخزوم کے ذمے قریش کے فوجی کیمپ اور خیموں کا انتظام تھا نیز گھوڑوں کی ذمہ داری اور جنگ میں قریشی لشکر کے گھڑ سواروں کی قیادت کا منصب بھی بنو مخزوم کے سپورٹ تھا جیسا کہ غزو احد میں قریش کے جس گھڑ سوار دستے نے پلٹ کر مسلمانوں پر حملہ کیا تھا اور جس کی وجہ سے مسلمانوں کا بہت جانی نقصان بھی ہوا تھا اس دستے کی قیادت اسی قبیلے کے ایک فرد خالد بن ولید المخزومی کر رہے تھے جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے دو سو بیسد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل اس قبیلے کا سردار ولید بن مغیرہ تھا جو قریش کی سب سے نامور اور مالدار شخصیات میں سے ایک تھا مال و دولت کے علاوہ اس کے بیٹے بھی بہت تھے جن کی تعداد دس یا اس سے اوپر تھی قریش اس کی بہت تعظیم کرتے تھے اور اسے العادل کہتے تھے کیونکہ یہ کعبے کو غلاف چڑھانے میں پورے قریش کے برابر تھا ایک سال تمام قریش مل کر کعبے کا غلاف بنوا کر چڑھاتے تھے جبکہ دوسرے سال یہ کام صرف ولید بن مغیرہ اپنے مال سے کرتا تھا اسی طرح جب قریش نے کعبے کو مسمار کر کے اس کی تجدید اور مرمت کا ارادہ کیا تو کعبے کے تین ارکان تمام قریش نے مل کر تعمیر کیے جبکہ چوتھا رکن اکیلے ولید بن مغیرہ نے تعمیر کروایا ان وجوہات کی بنا پر قریش نے اسے وحید مکہ کا لقب دے رکھا تھا لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتنی مالداری اور عظمت کے باوجود اس کی لالچ اور حرس ختم نہ ہوئی اور جب اسلام کا ظہور ہوا تو اس شخص نے دین اسلام کو ماننے سے صاف انکار کر دیا اور اللہ کی آیات کا دشمن ہو گیا اس کا سریح ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ مدثر میں ان آیات سے کیا ہے ومن خلقت وحیدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا جس کا ترجمہ یہ ہے مجھے اور اسے چھوڑ دے جسے جس میں نے اکیلا اور اسے بہت سا مال دے رکھا ہے اور حاضر باش فرزند بھی اور ہر طرح کے سامان میں وسعت دی ہے پھر بھی اس کی چاہت ہے کہ میں اسے اور زیادہ دوں نہیں نہیں وہ ہماری آیتوں کا مخالف ہے ان قریب میں اسے ایک سخت چڑھائی چڑھاؤں گا دوستو ولید بن مغیرہ اور اس جیسے قریش کے دوسرے سرغنوں کے اسلام سے انکار کی ایک بڑی وجہ بغض اور حسد بھی تھا مثلاً ولید بن مغیرہ اور اس کے بھتیجے ابو جہل کے انکار کی ایک وجہ قبائلی اور خاندانی حسد بھی تھا یعنی انہیں یہ بات ہضم نہ ہوتی تھی کہ رفادہ اور سفایا کے مناسب کے بعد اب نبوت بھی بنو و حاشم میں ہو یہ ہم کیسے مان لیں اسی طرح نبوت اور قرآن کے انکار کی ایک وجہ قریش یہ بھی بیان کرتے تھے کہ اگر یہ قرآن برحق ہوتا تو ضرور مکہ یا طائف کے کسی عظیم آدمی پر نازل ہوتا جیسا کہ ارشاد خدا ہے اور کہنے لگے کہ یہ قرآن ان دونوں بستیوں میں سے کسی بڑے آدمی پر کیوں نہ نازل کیا گیا مفسرین کے مطابق اس آیت میں دو بستیوں سے مراد مکہ اور طائف ہیں طائف میں ان کی عظیم آدمی سے مراد عروہ بن مسعود سقفی جبکہ مکہ کے عظیم آدمی سے مراد ولید بن مغیرہ تھا دوسر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ میں خفیہ تبلیغ کے بعد کھلم کھلا اور سر عام تبلیغ شروع کی تو قریش سٹ پٹا گئے اور بھرپور رکاوٹیں ڈالنا شروع کر دیں جب اس بات کو کچھ عرصہ گزر گیا اور موسم حج قریب آ گیا تو قریش کے لیے ایک اور مشکل آن کھڑی ہوئی اور وہ یہ تھی کہ قریش جانتے تھے کہ ان قریب مکہ میں سارے عرب سے وفود کی آمد شروع ہو جائے گی اور کہیں ایسا نہ ہو کہ اہل عرب پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ کا اثر ہو جائے چنانچہ اس سلسلے میں وہ دار الندوہ میں ولید بن مغیرہ کے پاس اکٹھے ہوئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سب لوگ ایک ہی رائے اختیار کر لیں اور ان میں باہم کوئی اختلاف نہ ہو اور آپس میں ہی ایک آدمی دوسرے کی تقزیب نہ کرتا پھرے کہ یوں اس سے لوگوں پر اس بات کی حقیقت ناشکار ہو جائے لہذا اس سلسلے میں خریش نے ولید بن مغیرہ کے سامنے مختلف آراء پیش کی کسی نے کہا کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہیں گے کہ وہ کاہن ہیں اس پر ولید نے کہا نہیں بخدا وہ کاہن نہیں ہے اس کے اندر نہ کاہنوں جیسی گنگناہٹ ہے نہ ان جیسی قافیہ گوئی اس پر کچھ نے کہا کہ ہم کہیں گے کہ وہ پاگل یا مجرو ہے ولید نے کہا نہیں وہ پاگل بھی نہیں ہم نے پاگل بھی دیکھے ہیں اور ان کی کیفیت بھی اس شخص کے اندر نہ ایسی کیفیت اور الٹی سیدھی حرکتیں ہیں نہ ان کے جیسی بہکی بہکی باتیں باتیں پھر لوگوں نے کہا کہ وہ شاعر ہے ولید نے کہا نہیں وہ شاعر بھی نہیں ہے مجھے شاعری کے سارے اصناف سخن معلوم ہیں اس کی بات بہر شعر نہیں ہے پھر لوگوں نے کہا کہ ہم اسے جادوگر کہیں گے ولید نے کہا کہ وہ شخص جادوگر بھی نہیں ہم نے جادوگر اور ان کا جادو بھی دیکھا ہے وہ شخص نہ تو ان کی طرح جھاڑ پھونک کرتا ہے نہ گرا لگاتا ہے پھر لوگوں نے کہا کہ آخر ہم کیا کہیں ولید نے کہا کہ خدا کی قسم اس کی بات بڑی شیریں ہے اس کی جڑ پائیدار ہے اور شاخ پھلدار ہے تم جو بات بھی کہو گے لوگ اسے باطل ہی سمجھیں گے پھر ولید کے بھتیجے ابو جہل نے اسے خود سے کوئی تجویز پیش کرنے پر اکسایا جس پر ولید نے کہا کہ اچھا ٹھہرو اور کچھ سوچنے دو پھر وہ اس پر کافی سوچتا اور غور و فکر کرتا رہا اور بالآخر تیوری چڑھا کر اور منہ بنا کر بولا کہ یہ تو ایک قسم کا جادو ہے جو ہمیشہ سے چلا آتا ہے ولید کی ساری کیفیت کا نقشہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام میں ان الفاظ سے کھینچا ہے فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم ادبر واستكبر فقال ان هذا الا سحر يؤثر ان هذا الا قول البشر سا اصليه سقر وما ادراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحه للبشر عليها 19 <عَشَر> جس کا ترجمہ ہے اس نے غور کر کے تجویز کی اسے ہلاکت ہو کہ اس نے کیسی تجویز سوچی وہ پھر غارت ہو کہ کس طرح اندازہ کیا اس نے پھر دیکھا پھر تیوری چڑھائی اور منہ بنایا پھر پیچھے ہٹ گیا اور تکبر کیا اور کہنے لگا کہ یہ تو صرف جادو ہے جو نقل کیا جاتا ہے یہ سوائے انسانی کلام کے کچھ بھی نہیں ہے میں ان قریب اسے دوزخ میں ڈالوں گا اور تجھے کیا خبر کہ دوزخ کیا چیز ہے نہ وہ باقی رکھتی ہے نہ چھوڑتی ہے کھال کو جھلسا دیتی ہے اور اس میں انیس فرشتے مقرر ہیں دوستو ولید بن مغیرہ اپنی موت تک اسلام نہ لایا اور ہجرت کے پہلے سال تقریباً پچانوے سال کی عمر میں ہلاک ہوا ولید کے کئی بیٹے ہوئے جن میں کچھ مسلمان ہوئے جبکہ باقی کفر پر ہی ہلاک ہوئے ان بیٹوں میں حضرت خالد بن ولید حضرت ولید بن ولید اور حضرت ہشام بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اور عمارہ بن ولید معروف ہیں دو سو بن مخزوم کے عظیم شخص حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے حالات مشہور و معروف ہیں یہ وہ جلیل القدر صحابی اور عظیم فوجی جرنیل ہیں جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے رشتے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے خالو بھی لگتے تھے کیونکہ ان کی والدہ لبابہ بنت حارث ام المومنین میمونہ بنت حارث کی بہن تھی یہ ان چند فوجی کمانڈروں میں سے ایک ہیں جنہوں نے ساری زندگی سو سے زائد لڑائیوں میں حصہ لیا لیکن ہر جنگ میں ناقابل شکست رہے نہ زمانۂ جاہلیت میں کبھی مغلوب ہوئے اور نہ زمانۂ اسلام میں غزو عہد میں انہیں کی وجہ سے مسلمانوں کا سخت جانی نقصان ہوا جو اس کے علاوہ کسی غزوے میں نہیں ہوا سن سات ہجری میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمرت القضاء کی نیت سے مکہ کی طرف روانہ ہوئے تو آپ نے حضرت خالد کے بھائی ولید بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا جو اس وقت مسلمان ہو چکے تھے کہ اگر خالد میرے پاس آتے تو میں ان کا اعزاز و اکرام کرتا مجھے سخت تعجب ہے کہ خالد جیسے زیرک اور دانا شخص کے دل میں ابھی تک اسلام کا اثر نہیں ہوا چنانچہ ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے خالد کو خط لکھا جس سے ان کا دل اسلام کی طرف مائل ہو گیا اور بالاخر مشرف بہ با اسلام ہوئے جنگ موتا کے موقع پر ان کے ہاتھ میں نو تلواریں ٹوٹی اسی جنگ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہیں سیف اللہ کا لقب ملا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مرتدین اور مانعین زکوٰۃ کے خلاف قتال میں امیر مقرر ہوئے اور فتنہ ارتداد کا قلق عمہ کیا یمامہ کے عظیم مارکے میں مسلمانوں کے قائد رہے اسی طرح عراق اور شام کی فتوحات میں بھی ایسے ایسے کارنامے کیے کہ دل اور آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں اور کان ان کی تذکرے سے لذت پائیں پھر حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو شام کی عمارت سے معذول کر کے ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر مقرر کر دیا لیکن آپ کو جنگی مشیر کی حیثیت سے برقرار رکھا پھر آپ شام میں رہے یہاں تک کہ سن اکیس ہجری میں شام کے شہر ہمس میں اپنے بستر پر ہی وفات پائی اللہ ان سے راضی ہو دوستو ولید بن مغیرہ کا بیٹا عمارہ بن ولید وہ شخص ہے جسے قریش نے ابو طالب کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بدلے میں پیش کیا اور کہا کہ اے ابو طالب عمارہ قریش کا ایک خوبصورت نوجوان ہے آپ اسے اپنا لڑکا بنا لیں اور اپنے بھتیجے کو قتل کرنے کے لیے ہمارے حوالے کر دیں کہ اس نے ہماری قوم کا شیرازہ منتشر کر رکھا ہے ابو طالب نے اس پر صاف انکار کر دیا اس کی تفصیل انشاءاللہ اپنے موقع پر آئے گی ہجرت حبشہ کے بعد یہی عمارہ بن ولید اور بنو سہم کے عمر بن عاص قریش کے سفیر بن کر حبشہ کی طرف گئے کہ وہاں سے ان مسلمانوں کو واپس لائیں جو ہجرت کر کے حبشہ کی طرف چلے گئے تھے روایت ہے کہ وہاں عمارہ نجاشی کی بیوی پر فریفتہ ہو گیا اس پر نجاشی نے عمارہ کے عزو تناسل میں ہوا بھر کے اسے جنگلی جانوروں کے ساتھ بھٹکنے کے لیے چھوڑ دیا اور وہ اسی حال میں مرا واللہ عالم دوستو ولید بن ولید بن مغیرہ مسلمان ہونے سے پہلے مشرقین کی طرف سے غزو بدر میں شریک ہوئے اور عبداللہ بن جاحش رضی اللہ تعالی عنہ کے قیدی ہوئے اس پر ان کے بھائی خالد بن ولید اور ہشام بن ولید جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے انہیں چھڑانے کے لیے آئے جب انہوں نے ان کو فدیہ دے کر چھڑا لیا اور واپسی کی طرف روانہ ہو گئے تو ولید کچھ دور جا کر پھر مدینہ لوٹ آئے اور مشرف با اسلام ہوئے بھائیوں سے جب دوبارہ ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جب تمہیں اسلام ہی لانا تھا تو فدیہ سے قبل ہی کیوں نہ مسلمان ہوئے اس پر ولید نے کہا کہ اگر میں ایسا کرتا تو قریش تانہ دیتے کہ ولید فدیہ کے ڈر سے مسلمان ہو گیا اسلام لانے کے بعد مکہ لوٹ گئے جہاں انہیں قید کر لیا گیا اور ایک عرصہ تک قید رہے نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز میں ان کا اور اسی قبیلے کے عیاش بن ابی ربیعہ اور سلمہ بن حشام جو ان کے چچا زاد بھی تھے نام لے کر دعا فرماتے اللہم انجل ولید ابن الولید و ابن حشام و اییاش ابن اب ربیع والمستضعفین ابی مکہ یعنی اے اللہ ولید بن ولید اور سلمہ بن حشام اور عیاش بن ابی ربیعہ اور مکہ کے دیگر کمزور مسلمانوں کو نجات اتا فرما کچھ عرصہ قید رہنے کے بعد موقع پا کر فرار ہو گئے اور بعد میں حضرت عیاش اور سلمہ کو بھی فرار کروا لیا عمرۃ القضاء میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم رکاب رہے اور اس کے کچھ عرصہ بعد انتقال کر گئے اللہ ان سے راضی ہو دوستو اس کے ساتھ ہی میں آج کی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ